वफाकी काबीना ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी दे दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना इजलास का एलामिया जारी। काबीना की नेशनल एक्शन प्लान के एपेक्स कमेटी के फैसलों की तौसीक। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन में आवाम को किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, ना ही लोगों के घरों में कोई कार्रवाई की जाएगी। सिर्फ शरपसंद अनासर के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ होंगी। ये नेशनल एक्शन प्लान का तसलसल है और इसी को आगे लेकर चलना है। जो अज़्म इस्तेहकाम का जो ऑपरेशन लॉन्च करने का जो अनाउंसमेंट हुई है, इसको कंपेयर किया जा रहा है ज़रबे अज़ब से या राह निजात से या रद्दुल फसाद से। ये भी टेररिस्ट के ख़िलाफ़ ऑपरेशन इंशाअल्लाह ताला इसका आगाज़ किया जाएगा। चारों चीफ मिनिस्टर मौजूद थे, किसी ने मुखालफत नहीं की। इसके कोई सियासी जो है अज़ाइम नहीं है इस ऑपरेशन के। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का मकसद दहशत गर्दी का मुकम्मल खात्मा है। पहले होने वाले ऑपरेशंस का अज़्म इस्तेहकाम से मुवाजना दुरुस्त नहीं। चंद दिनों में तरीक़ाकार वाज़ेह हो जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा ऑपोजिशन जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ऐवान में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मीटिंग में कोई इख्तलाफ नहीं किया। अली अमीन गंडापुर ने दबे लफ्ज़ों में कहा हिमायत करेंगे। हुकूमत का सोलर पैनल्स पर किसी किस्म की नई ड्यूटी ना लगाने का फैसला। वज़ीर आज़म का वफाकी काबीना इजलास से खिताब। कहा मईशत को मुस्बत समत पर गामजन करने के लिए भरपूर मनसूबा बंदी कर रहे हैं। छोटे और दरमियाने पैमाने की सनत को तरक्की देकर मुल्की बरामदात में इजाफा करेंगे। मजीद बोले अशराफिया और मुल्की वसाइल का इस्तेहसाल करने वालों की मुराद को खत्म किया जाएगा। कौमी असम्बली इजलास में कहा IMF से मिलकर बजट बनाना पड़ा। आलमी मालियाती फंड से जवाब आ गया तो कल बजट पेश करेंगे। हुकूमत इखराजात में कमी कर रही है। जब तक पॉलिटिकल इनपुट नहीं होगा, ना सिर्फ आपका अपना जमात मगर आपके साथियों के, तो फिर ये बजट जो है वो इट विल बी अ बजट बाय द बाबूज फॉर द बाबूज एंड ऑफ द बाबूज। एक ऐसा मुल्क में जहां 26 मिलियन चिल्ड्रन आर आउट ऑफ स्कूल कि हम ये फैसला करें कि हमने टैक्स करना है तो स्टेशनरी को टैक्स करना है और स्कूल का सप्लाईज को टैक्स करना है। ये किसी सियासतदान का नहीं है, किसी बाबू का फैसला है। सियासी मुशावरत के बगैर बजट इज बाय द बाबूज फॉर द बाबूज ऑफ द बाबूज करार। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली बजट सेशन से खिताब। बोले दूध, स्टेशनरी और दीगर पर टैक्स बाबू ही लगा सकता है, सियासतदान नहीं। वफाकी तरक्याती बजट मिलकर बनाने पर अमल नहीं किया गया। ऐसी पॉलिसी लाना होगी जिससे टैक्स और रेवेन्यू में इजाफा हो। अभी तक 17-18 वजारतें खत्म नहीं की गईं। आगे बढ़ने से पहले पुराने वादों पर अमल दरामद किया जाए। नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इदारा है, इसका खात्मा हमारे मंशूर का हिस्सा। स्टेशनरी आइटम्स के लिए सेल्स टैक्स इस्तना बरकरार। PIA की निजकारी FPR इस्लाहात पर काम तेज कर दिया है। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। बोले हुकूमत टैक्स टू GDP को 13% बढ़ाने के लिए पुरअज़्म है। वक्त आ गया है कि ताजिर दो स्कीम का हिस्सा ना बनने वालों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज किया जाए। पाक फौज दहशत गर्दी के खिलाफ सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ी है। बजट सिफारिशात देना सेनेट की आईनी जिम्मेदारी। नायब वजीर आजम इसहाक डार का कौमी असम्बली में खिताब। कहा ये ठीक है बजट पास करने का इख्तियार कौमी असम्बली को है, लेकिन सेनेट की फाइनेंस कमेटी को बजट रेफर होता है। इतना वक्त नहीं, सेनेट की सिफारिशात पर दोबारा तजावीज़ दी जाएं। अगर किसी ने तजवीज़ देनी है तो वजीर खजाना से शेयर कर लें। मखसूस नशस्तें मुतनासिब नुमाइंदगी के उसूल से हटकर नहीं दी जा सकती। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी ने दलाइल देते हुए कहा सुन्नी इत्तेहाद का निशान न मिलने पर चेयरमैन ने बतौर आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन लड़ा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील को इंतबाह करते हुए कहा दस्तावेजात दें, हवा में बात ना करें। वकील ने जवाब दिया दस्तावेजात भी दूंगा और इलेक्शन कमीशन भी कंफर्म कर देगा। मखसूस नशस्तों की अपील की आइंदा समाअत 27 जून को होगी।
الیکشن کمیشن نے امیدواروں کے آزاد ہونے کا فیصلہ دیا. کمیشن کے فیصلے کے بعد آزاد امیدواروں کے پاس کوئی چوائس باقی نہیں رہی. جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس. جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کاغذات نامزدگی کے ساتھ پارٹی ٹکٹ جمع کرایا گیا تھا. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ اہم سوال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے کس بنیاد پر سیاسی جماعت کے امیدواروں کو آزاد قرار دیا. جسٹس حسن اظہر نے سوال کیا کسی امیدوار نے کاغذات نامزدگی کے بعد کہا میں واپس لے رہا ہوں. جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے اگر کوئی کسی جماعت کا سرٹیفکیٹ دیتا ہے پھر اسے تبدیل نہیں کیا جا سکتا. جسٹس عائشہ نے استفسار کیا سنی اتحاد کونسل اپنا کیس جیتے یا ہارے دوسری جماعتوں کو اس سے کیا فائدہ ہوگا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس اطہر من اللہ میں دلچسپ مکالمہ. چیف جسٹس نے کہا آئین مقدس ہے, اس پر عمل کرنا لازم ہے, آپشن نہیں. تاریخ کی بات کرنی ہے تو پوری طرح سے کریں. جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ آج بھی آئین پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. یہ تاثر نہیں جانا چاہیے کہ عدالت بھی ملی ہوئی ہے. ایک دن ہمیں کہہ دینا چاہیے بہت ہو چکا. آئین کی خلاف ورزی پر آنکھیں بند نہیں کر سکتے. اہم ترین درخواست 8 فروری کے انتخابات سے متعلق ہے. لاپتہ افراد کے کیسز اور بنیادی حقوق کی پامالیاں سیاسی کیسز نہیں. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اپنی غلطیاں ہم سب کو تسلیم کرنی چاہیے. عدت میں نکاح کیس کی سزا معطلی کی اپیل پر فیصلہ محفوظ. ایڈیشنل سیشن جج محمد افضل مجوکا کی عدالت 27 جون کو فیصلہ سنائے گی. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی جانب سے بیرسٹر سلمان صفدر نے دلائل دیے. عدالت سے بشرا بی بی کی سزا معطلی کی استدعا. خاور مانیکا کے وکیل کی سزا معطلی کی درخواست کی مخالفت. پنجاب کابینہ نے کسان کارڈ کی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس. دور دراز علاقوں میں ڈاکٹرز کی فوری تعیناتی اور الاؤنسز بڑھانے کی منظوری. اوورسیز پاکستانیز کو جائیداد کی منتقلی اور دیگر ریونیو سروسز کے لیے رجسٹریشن ایکٹ میں ترمیم لانے کا فیصلہ. چنگچی اور رکشے کو بتدریج متبادل ماحول دوست ٹرانسپورٹ پر منتقل کرنے پر اتفاق. پنجاب اسمبلی کا بجٹ اجلاس مطالبات زر منظوری کے لیے پیش. وزیر خزانہ مشتبہ شجاع الرحمان نے مطالبات زر پیش کیے. اپوزیشن کی محکمہ ایکسائز پر کٹوتی کی تحریک کثرت رائے سے منظور. اپوزیشن ارکان کا احتجاج. آزاد کشمیر کا 2 کروڑ 64 ارب 3 کروڑ 30 لاکھ روپے کا بجٹ پیش. وزیر خزانہ عبد الماجد خان کے مطابق ترقیاتی اخراجات کے لیے 44 ارب روپے مختص, غیر ترقیاتی اخراجات کے لیے 220 ارب روپے رکھنے کی تجویز. پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ کے لیے 14 ارب 90 کروڑ روپے مختص, صحت اور تعلیم کے لیے 3 ارب روپے رکھنے کی تجویز. جو بھی کمایا جاتا ہے وہ بجلی سوئی گیس ان بلوں میں ہی مائنس ہو جاتا ہے. 8 سے 10 گھنٹے نارمل اس وقت شہروں کے اندر لوڈ شیڈنگ ہے اور اس کی وجہ سے جو ہے عوام جو ہے وہ بل بلا اٹھیں. سردی آتی ہے بجلی نہیں ہو, گیس نہیں ہوتی ہے, گرمی ہوتی ہے تو بجلی نہیں ہوتی ہے, بچے گرمی سے بھڑک رہے ہیں. کراچی سے پشاور تک بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے برا حال. گرمی کے ستائے شہری بل بلا اٹھے. کراچی کے مختلف علاقوں میں 14 گھنٹے تک بجلی غائب رہنا معمول. پشاور میں 10 سے 12 گھنٹے, مضافاتی علاقوں میں 18 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ. لاہور کے مختلف علاقوں میں دورانیہ 6 گھنٹے تک پہنچ گیا. ملتان کے شہری علاقوں میں 6 گھنٹے, دیہات میں 10 گھنٹے تک بجلی بند رہتی ہے. کراچی میں جزوی ہیٹ ویو کا الرٹ جاری. 2 روز سے گرمی سے جاں بحق افراد کی تعداد 9 ہو گئی. سول اسپتال میں ہیٹ اسٹروک کے 150 مریض لائے گئے. کراچی میں درجہ حرارت 40 اور لاہور میں 43 ڈگری ریکارڈ. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر قائد میں سمندری ہوائیں بند ہیں. گرمی کی شدت 46 ڈگری محسوس کی جا رہی ہے. طبی ماہرین کی شہریوں کو زیادہ سے زیادہ پانی پینے اور دھوپ میں نکلنے سے گریز کی ہدایت. مانسون سیزن سر پر آ گیا. کراچی سمیت بڑے شہروں میں نالوں کی صفائی نہ ہو سکی. کراچی میں اربن فلڈنگ کا خدشہ. اولڈ سٹی ایریا میں کے ایم سی بلڈنگ سے ملحقہ نالے میں کچرا ہی کچرا.
پرنگی میں ناصر جم سے ابراہیم حیدری تک نالے میں کوڑے کے ڈھیر۔ منشیات فروش اور ڈاکو جرائم چھوڑ کر توبہ کر لیں، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی وارننگ۔ کراچی میں میڈیا ٹاک کے دوران بولے، گزشتہ روز آصف زرداری کو اجلاس میں امن و امان کے حوالے سے بریفنگ دی گئی، جس میں طے پایا کہ جو لوگ سنگین جرائم میں ملوث نہیں ان سے بات چیت ہو سکتی ہے۔ قبائلی جھگڑوں سے معصوم جانیں ضائع ہوتی ہیں، جس کے روک تھام کے لیے قبائلی سرداروں سے بھی مدد لی جائے گی۔